अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, अल्लाह ताला की हिफ्ज़ो अमान में होंगे। आप सब भाई बहन का बहुत बहुत शुक्रिया कि हमारे चैनल पे आए और बहुत बहुत शुक्रिया कि वीडियो को लाइक करते हैं और हमें कमेंट करके हौसला अफजाई दे रहे होते हैं। आप सभी भाई बहन का बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि आप सबको पता है, ये हमारा चैनल है दीनी खजाना। इस चैनल पे हमने उर्दू वीडियो बिल्कुल बेसिक लेवल से डालने शुरू की है और आप सबको बहुत पसंद भी आया है। आप सब लाइक शेयर भी किए हैं। इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ कि इसी तरह से आप सबको वीडियो पसंद है और आप सब लाइक शेयर करते रहें। तो आज का ये हमारा सबक होगा सन 4 हिजरी, सुबैया मुंजिर और यौमुर रजी। तो ये वाला सबक हम आज पढ़ेंगे और अगर आप सब ने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखें। तो चलिए हम अपना सबक पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सन 4 हिजरी, सुबैया मुंजिर और यौमुर रजी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से हिजरत किए हुए और मदीना आए हुए 4 वर्ष गुजर चुके थे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से हिजरत करके आए हुए मदीना में 4 वर्ष हो चुके थे और सन 4 हिजरी ये हुआ कि हिजरत के साल को कहते हैं। हिजरत के साल का ये चौथा साल था। अभी 1 वर्ष पहले सन 3 हिजरी में मुसलमान जंगे ओहद में बड़ा नुकसान, तो हमने पीछे वाली सबक में पढ़ा था सन 3 हिजरी के बारे में, जिसमें मुसलमान का जंग हुआ था। जंगे ओहद कहा जाता है जिसे, वो वाला सबक में, और उसमें हम पढ़े थे कि मुसलमानों का बहुत बड़ा नुकसान हुआ था और जीत मुसलमानों की नहीं हुई थी। मगर तुम जानो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का काम तो दुनिया में अल्लाह का नाम फैलाना था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथियों का काम दुनिया में अल्लाह का नाम फैलाना था, जीतना हारना नहीं था। उन्हें हार जीत से कोई मतलब ना था, तो हार जीत से कोई मतलब नहीं था। हिजरत के चौथे साल सफर के महीने में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नजिद के एक सरदार आमिर ने दरख्वास्त की कि आप सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को नजिद भेज दें ताकि वहाँ अल्लाह का कलाम सुनाएं और हम लोग मुसलमान हो जाएं। तो हिजरत के चौथे साल सफर का महीना था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नजिद के एक सरदार आमिर ने दरख्वास्त की थी कि आप सहाबाए कराम को नजिद भेज दें ताकि वहाँ अल्लाह का कलाम सुनाएं और हम लोग मुसलमान हो जाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 मुसलमानों को नजिद भेजा ताकि ये लोग वहाँ जाकर अल्लाह का कलाम सुनाएं। मुसलमान नजिद पहुँचने से पहले एक जगह बैरे मऊना में ठहर गए और उस सरदार आमिर के पास एक सहाबी हजरत हराम रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कहने से 70 मुसलमानों को नजिद भेज ताकि वहाँ जाके अल्लाह का कलाम सुनाए। मुसलमान नजिद पहुँचने से पहले एक जगह बैरे मऊना में ठहरे और उस सरदार आमिर के पास एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा ताकि वो आमिर से इजाज़त ले लें कि हम लोग आपके शहर में आ रहे हैं, ताकि इसलिए वो उनको भेजे थे हजरत हराम रज़ियल्लाहु अन्हु को कि हम
اجازت لے لیں عامر سے کہ ہم آپ کے شہر میں آ رہے ہیں۔ عامر نے حضرت حرام رضی اللہ عنہ کو قتل کر دیا اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے جنگ کا اعلان کیا۔ تو عامر نے حضرت حرام رضی اللہ عنہ کو قتل کر دیا اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سے جنگ کا اعلان کیا۔ صحابہ رضی اللہ عنہم نے فرمایا کہ ہم لڑنے نہیں بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرنے آئے ہیں۔ تو صحابہ لوگ سب فرمانے لگے کہ ہم لڑنے نہیں آئے ہیں بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم کی تعمیل کرنے آئے ہیں، مگر وہ نہ مانا۔ مجبوراً صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے مقابلہ کیا۔ صحابہ رضی اللہ عنہم تھوڑے اور بے سر و سامان تھے، مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو بھیجے تھے وہ تھوڑے تھے اور بغیر سامان کے بھی تھے، لڑائی کے لیے تیار نہ تھے، سب شہید ہو گئے۔ اس لڑائی کو سوریہ منذر اور واقعہ بئر معونہ کہتے ہیں۔ صرف ایک مسلمان زندہ بچے، انہوں نے آ کر صحابہ رضی اللہ عنہم سے جنگ کا اعلان کیا۔ ان لوگوں نے کہ ہم لڑنے نہیں آئے ہیں بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کرنے آئے ہیں، مگر وہ نہ مانے۔ مجبوراً صحابہ لوگوں کو مقابلہ کرنا پڑا۔ صحابہ رضی اللہ عنہم تھوڑے تھے اور بغیر سامان کے، لڑائی کے لیے وہ لوگ تیار بھی نہ تھے، سب شہید ہو گئے۔ اور اس لڑائی کو سوریہ منذر اور واقعہ بئر معونہ کہتے ہیں۔ صرف ایک مسلمان ان میں سے زندہ بچا، انہوں نے آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی۔ تو جو ایک مسلمان زندہ بچے ہوئے تھے تو وہ آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی جو وہاں لوگوں کو قتل کر دیے تھے۔ اسی سال چند مشرک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کہا کہ ہمارا قبیلہ مسلمان ہو گیا، کچھ صحابی ہمارے یہاں بھیج دیجئے تاکہ وہ ہم کو قرآن شریف پڑھائیں۔ تو اسی سال چند مشرک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ ہمارا قبیلہ مسلمان ہو گیا ہے اور کچھ صحابی ہمارے یہاں بھیج دیجئے تاکہ وہ ہم کو قرآن شریف پڑھائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 صحابہ کو ان کے ساتھ بھیج دیا، مگر وہ لوگ مسلمان نہیں تھے۔ انہوں نے زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کو ختم کرنے کا پلان بنایا تھا، تو وہ لوگ مسلمان نہیں تھے، زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کو ختم کرنے کا یہ لوگ پلان بنائے ہوئے تھے، اس لیے دھوکہ دے کر راستے میں ان سب مسلمانوں کو شہید کر ڈالا۔ تو یہ لوگ جب جا رہے تھے تو راستے میں ہی دھوکہ سے ان سب کو قتل کر دیا، شہید کر دیا۔ اس واقعہ کو یوم الرجیع کہتے ہیں۔ اسی سال حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا۔ اسی سال حضرت زینب رضی اللہ عنہا کا انتقال ہو گیا، جن کی شادی پہلے برس سن 3 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی تھی۔ تو حضرت زینب رضی اللہ عنہا کا انتقال ہو گیا تھا اسی سال، اور جن کی شادی سن 3 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی تھی۔ اور اسی سال حضرت ام سلمہ
رضی اللہ عنہا کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہوا، اور اسی سال ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے بیٹے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے، اور اسی سال ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ناتی مطلب نواسے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے بیٹے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ پیدا ہوئے تھے۔ اگر آپ سب کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز میرے بھائی بہن ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، اور ساتھ ہی ایک پیارا سا کامنٹ کر کے ضرور بتاتے رہیں کہ آپ سب کو ویڈیو کیسی لگی۔ تو چلیے انشاءاللہ ملتے ہیں ہم آپ سبھی سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔